अरब मुनाफा कमा रही थी। शाहिद खकान अब्बासी साहब ने 100 अरब की कराची से लाहौर तक की पाइपलाइन बनाई जो कि 1200 किलोमीटर बनती है और वो 1.2 बिलियन क्यूबिक फीट गैस प्रोवाइड कर रही है जो शॉर्टेज थी सदर्न पाकिस्तान के अंदर। 1.2 बिलियन क्यूबिक फीट यौमिया रोजाना वो दे रही है पाकिस्तान की आवाम को जो शॉर्टेज थी। और जिस वक्त शाहिद खकान अब्बासी साहब ने ये जो 16-17 की जिस ऑडिट रिपोर्ट का मैंने जिक्र किया, और अब जो 80% है वो मौजूदा हुकूमत की नालायकी, नाअहली और सुई सदर्न और सुई नॉर्दर्न। जिस वक्त शाहिद खकान अब्बासी साहब थे उस वक्त 350 अरब की सेल्स थी इन दोनों कंपनीज की, और स्टॉक मार्केट का तारीखी हाईएस्ट पॉइंट इन दोनों कंपनीज ने अचीव किया था। ये थी कारकर्दगी शाहिद खकान की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और मोहम्मद नवाज शरीफ की, जिनको ये आज इल्ज़ाम लगा रहे हैं और बात क्या कर रहे हैं कि करप्शन ये है कि इनके पास अकामे हैं। ओ भाई, अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग, 600 बिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग, बात खत्म होती है एक अकामे पे। ये पाकिस्तान की आवाम को मैं बताना चाहती हूँ कि असल में नालायकी और नाअहली मौजूदा हुकूमत की है कि 80%, ये तो सिर्फ गैस की बात है। मैं कल बता चुकी हूँ कि अभी बिजली महंगी होगी, अभी घरेलू सार्फिन की चीज़ें जो हैं वो तमाम महंगी होंगी। रोज़ा रखना और रोज़ा खोलना मुश्किल हो जाएगा पाकिस्तान की आवाम के लिए, क्योंकि मौजूदा हुकूमत नालायक नाअहल तो है ही, लेकिन इतनी झूठी है कि वुज़रा के पास कारकर्दगी बताने को कुछ नहीं, लेकिन आवाम को गुमराह करने के लिए ये तमाम बातें की जाती हैं। और मौजूदा वज़ीर पेट्रोलियम, जिनको मिलियन क्यूबिक फीट पर डे और किलोवाट पर आवर में फ़र्क नहीं पता, वो संभालेंगे इस सिस्टम को, वो संभालेंगे पाकिस्तान में पेट्रोलियम की मिनिस्ट्री को। अगर इस तरह के वुज़रा होंगे तो ये नालायकी और नाअहली की वजह से 80% गैस मज़ीद महंगी हो रही है। और मैं ये भी बताती चलूँ कि 141% ऑलरेडी महंगी हो चुकी है पिछले 9 महीने के अंदर। तो मैं आखिर में ये ज़रूर कहूँगी कि जो झूठे लोग हैं और जो झूठी हुकूमत है वो पाकिस्तान की आवाम को IMF की शराइत बताए कि चोर दरवाजे से जिन मुआहदों पे दस्तखत हो रहे हैं उसकी वजह से ये महंगाई 80% आ रही है। और जिस वजह से महंगाई आ रही है उसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब नालायक हो, झूठा हो, दूसरों पे तोहमतें लगाता हो, दूसरों पे इल्ज़ामात लगाता हो, और आज कहा गया शाहिद खकान अब्बासी, अब एक नए 3 नामों को डाल दिया गया है, एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ साहब ने करप्शन की है जिसकी वजह से 80% गैस मज़ीद महंगी हो रही है। तो आप तो वज़ीर हैं, आप तो वज़ीर आज़म हैं, और खुदारा आप अब कंटेनर पर नहीं हैं, अब आप वज़ीर आज़म की कुर्सी पर हैं। खरबों के प्रोजेक्ट लगाए मुस्लिम लीग नून ने, और जो जितने नाम आपने गिनवाए, आपके वज़ीर लाडले वज़ीर मुराद सईद की वजह से पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी के काम को रोक दिया जाता है, क्योंकि करप्शन जो 9 महीने के अंदर हुई है वो बताई नहीं जा रही पाकिस्तान की आवाम को। नहीं बताया जा रहा कि क्यों वजारत की स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग नहीं होती। इसलिए नहीं होती क्योंकि वजीर नालायक है, वजीर नाअहल है और सवालात के जवाब नहीं दे सकता ऑपोजिशन के कि क्यों वो तमाम मोटरवेज, वो तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर जो मुकम्मल होना था इस साल, मुकम्मल होना था मार्च में, फरवरी में, दिसंबर में उनके इफ्तिताह होने थे 2018 में, और 9 महीने गुजरने के बावजूद एक भी इफ्तिताह नहीं हो सका। इसलिए कि वजीर लाडला है और लाडले से सवाल नहीं हो सकता। वजीर आजम लाडला है और लाडले से सवाल नहीं हो सकता। 1 घंटा पार्लियामेंट के सवालों का जवाब दूंगा, आपने तो 1 घंटा पार्लियामेंट को चलना मुश्किल कर दिया है। यह है आपकी असलियत, क्योंकि आपको पता है कि सिर्फ झूठा और चोर
اور ڈاکو کے جھوٹے الزامات لگانے سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام گمراہ ہو جائے گی. اور میں ایک اور بات پاکستان کی عوام کو کہنا چاہتی ہوں کہ جتنی کھانے کی اشیاء ہیں، چاہے وہ سبزی ہو، چاہے وہ پھل ہو، گھریلو صارفین کی جتنی چیزیں ہیں، خاص طور پہ پھل اور سبزیوں کو اپنے ڈرائنگ روم میں سجانا شروع کر دیں، کیونکہ اب وہ ڈیکوریشن پیس کی طرح تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، نمائش کر سکتے ہیں ان کی، لیکن اب وہ آپ کھا نہیں سکتے، کیونکہ جس قسم کی مہنگائی اس حکومت نے کر دی ہے، وہ پاکستان کی عوام ان سے سوال اور وہ جواب لے کر رہے گی. اور ہم پاکستان کی عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے جس قسم کا رویہ پارلیمنٹ کے اندر، ریلوے کی کمیٹی اجلاس ختم کر دو، کمیونیکیشن کی کمیٹی اجلاس ختم کر دو، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی کمیٹی اجلاس ختم کر دو، کیونکہ وزیر لاڈلے ہیں اور سوالوں کے جواب نہیں ہو سکتے. بتایا جائے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی اور پارلیمنٹ کے اجلاس کو کیوں مؤخر کیا جاتا ہے. وہ اس لیے مؤخر کیا جاتا ہے کیونکہ وزیر اعظم نالائق ہے، نااہل ہے اور جھوٹا ہے، اور پاکستان کی عوام یہ جان چکی ہے. تو وزیر جو چھوٹو کرائے کے وزیر الزام جن کو دے دیا گیا ہے مینڈیٹ، جس پارٹی کے پاس میں نے کل بھی کہا تھا کہ کرائے کے ترجمان ہوں گے، اور فواد چودھری صاحب جو خانہ بدوش ہیں سیاسی، ان کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن کم از کم بات کرتے وقت سوچیں ضرور کہ پچھلے جھوٹ سے اگلا جھوٹ تو ملا لیں، کم از کم اتنا تو جھوٹ کی عزت کر لیں جتنا جھوٹ آپ بولتے ہیں. اور پاکستان کی بھی عوام یہ بات سمجھ چکی ہے. جتنی مہنگائی 3.3% مہنگائی سے 9.4%، اس کا جواب دیں. 5.8 ترقی کی شرح جو کہ 3% پر آ گئی ہے، اور ابھی اس سے بھی نیچے جانی ہے کیونکہ نالائق حکومت ہے. اس لیے یہ دوسروں پہ ڈالنا چھوڑ دیں. ہم بھی 2013 میں آئے تھے، ہم نے کوئی رونا نہیں ڈالا تھا، ڈبل ڈیجٹ انفلیشن تھی، اور جو ترقی کی شرح تھی وہ 2% پہ تھی. ہم نے نہیں رویا تھا، ہم نے پاکستان کی عوام کو ڈیلیور کر کے دکھایا تھا. اربوں کے پروجیکٹ لگائے، اندھیرے ختم کیے، سی پیک آیا، دہشت گردی ختم ہوئی، موٹر ویز بنے. آپ نے ایک اینٹ نہیں لگائی اور 16 ارب یومیہ قرضہ چڑھا رہے ہیں پاکستان کے اوپر. ایک اینٹ نہیں لگائی پورے پاکستان میں 9 مہینے میں. یہ ہے کارکردگی، یہ ہے نالائکی، یہ ہے نااہلی، اور یہ ہے بد دیانتی اور بد نیتی آپ لوگوں کے سامنے. کوئی سوال؟ محترمہ، سوال یہ ہے کہ کل سلمان شہباز سامنے آئے تھے کہ منی لانڈرنگ کے الزام ان کے شہباز صاحب اور ان کی فیملی پہ لگ رہے ہیں. فواد چودھری یہ کہتے ہیں کہ کسی ایک سوال کا بھی وہ جواب نہیں دے پائے، اور پوری کی پوری فیملی جو ہے وہ گلٹی ہے، اس لیے ان کے پاس کسی سوال کا جواب نہیں ہے. دیکھیں، میں کل بھی اس کے اوپر ایک تفصیلی پریس کانفرنس کر چکی ہوں. یہ سوال وہاں بھی آیا تھا کہ شریف خاندان کی ڈکلیئرڈ ایسٹ فارمز جو ایف بی آر کے اندر ہیں، وہاں سے چیزیں اٹھا کے چوراہے میں ان پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. میں نے کل کہا تھا کہ ان پریس کانفرنسز کو چھوڑیں. آپ کے پاس پوری گورنمنٹ کے ادارے ہیں، آپ جس قسم کی انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں آپ کریں. آپ نے جو کرنا ہے آپ کریں، آپ کے سامنے ہم موجود ہیں. اور یہ جو الزام والی اب اسٹریٹجی ہے، لیکن مینڈیٹ دے دیا گیا ہے، انویسٹمنٹ ہو چکی گئی ہے، ٹیکس جو لوگ دیتے ہیں اس میں سے پیسے کروڑوں صرف اس مہم کے اوپر کہ دوسروں کو چور اور ڈاکو کرو، وہ شروع ہو چکی ہے. کل اس کی پہلی پریس کانفرنس تھی. آج چھوٹو الزام وزیر جو ہے، جن کی اپنی وزارت میں ان کے پاس کوئی بھی ذمہ داری نہیں ہے، ان کو الزام خان نے الزام لگانے پہ چھوڑ دیا ہے. تو یہ تمام چیزیں پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. باقی رہی ہمارا احتساب، تو ہمارا احتساب 600 بلین کی منی لانڈرنگ سے شروع ہوتا ہے اور اقامے پہ ختم ہوتا ہے. یہ پاکستان کی عوام جان چکی ہے. اگر ہم نے کھربوں کے پروجیکٹس لگائے ہیں، کوئی 1 روپے کی کرپشن، کوئی کک بیک، کوئی کمیشن آپ ثابت کریں اور اس کے بعد آپ بات کریں. اور یہ الزام ثابت ہونے سے پہلے لوگوں پر تہمتیں اور الزام لگانا بند کریں. اس تماشے کو بند کریں. مہنگائی کا جواب دیں. ترقی کی شرح کیوں کم ہو رہی ہے؟ یومیہ قرضہ 16 ارب کس طرح بڑھ رہا ہے؟ 80% گیس اور مہنگی ہونے والی ہے، بجلی اور مہنگی ہونے والی ہے. ان تمام چیزوں کا جواب دیں.